बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की वापसी हो गई है। इससे पहले वो यूरोप में अपनी फैमिली के साथ घूम फिर रहे थे, फिर यूएई गए, वहाँ पर अपने बेटे के घर पर रहे। अब अचानक वो वापस आए हैं। एक ऐसे वक्त में वापस आए हैं जब बात हो रही है कि उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है, या यूं कहिए कि कहा जा रहा है कि अगर जनरल फैज़ हमीद गिरफ्तार हो सकते हैं, उनको हिरासत में लिया जा सकता है, तो फिर बाजवा साहब कैसे बच सकते हैं? क्योंकि जो कुछ भी हुआ है ये नहीं हो सकता कि बाजवा साहब को इसका इल्म ना हो। कई कार्रवाइयों में, कई कामों में तो खुद ये खबरें आ चुकी हैं कि बाजवा साहब उनके साथ थे। मिसाल के तौर पर ख्वाजा आसिफ की बात करें, वज़ीर दिफा की, वो कहते हैं कि मैं जनरल बाजवा के ससुर के घर जब मिला तो फैज़ हमीद ने कहा कि पहले हुकूमत आप ले लें पंजाब में और उसके बाद फिर विफाक में। इसी तरह जितना अरसा भी रहे, चाहे फैज़ हमीद DGISI थे, वहाँ पर इमरान खान के साथ अगर बाजवा साहब के इख्तिलाफात होते हैं तो उसके बाद भी फैज़ हमीद कोर कमांडर पेशावर भी रहते हैं, कोई कार्रवाई नहीं होती, काफ़ी अरसा सारे मामलात में साथ रहे हैं। फिर ये भी बात होती है कि जी ये किस तरह से तालिबान या उस तरह दहशतगर्द या उनकी फैमिलीज़ को वापस आने दिया गया, उस पॉलिसी में फैज़ हमीद और बाजवा इकट्ठे थे। तो ये बात बहुत ज़्यादा हुई। अब उनका वापस आना किस तरफ इशारा करता है? ऐसे वक्त में कि जब वो बाहर रह सकते थे, अब वो वापस क्या करने आए हैं? क्या वो भी जवाब देने आए हैं कि अगर मेरे खिलाफ कुछ करना है करो, या अब मैं जवाब दूंगा? क्योंकि वो काफ़ी अरसे से इंटरव्यूज़ नहीं दे रहे थे। अचानक उन्होंने इंटरव्यूज़ देने शुरू किए थे और इमरान खान की बातों का जवाब देना शुरू किया था कि ये नहीं, ऐसे नहीं, मैं रजीम चेंज में मुलव्वस नहीं था, फलां नहीं था। लेकिन उसके बाद से वो खामोश थे। और अब जब फैज़ हमीद की गिरफ्तारी होती है तो हम देखते हैं कि नून लीग एक्टिव हो जाती है बाजवा साहब के खिलाफ, और इससे पिछले कुछ अरसे से भी कि बाजवा साहब के खिलाफ जनाब बातें शुरू हो गई कि दोबारा से जिस तरह वो एक्टिव हो रहे हों एंटी स्टैब्लिशमेंट होने के लिए, मियां नवाज शरीफ साहब, और उसमें फिर बाजवा साहब का भी नाम आ रहा हो। तो अब क्या बाजवा साहब कहेंगे कि अच्छा ये बात है कि मैंने तो इक़्तिदार तुम्हें दिलवाया, सारा कुछ किया, अब तुम मेरे ही खिलाफ हो रहे हो? और फैज़ हमीद अगर गिरफ्तार होते हैं तो वो हो सकता है कि बहुत सी बातें बताएं बाजवा साहब के बारे में कि क्या क्या कब कब होता रहा, किस तरह से सारी चीज़ें इकट्ठे चलाते रहे, क्या था। फिर वो टॉप सिटी का मामला, उसमें भी देखिए ये तो नहीं हो सकता कि बाजवा साहब को इस चीज़ का पता ही ना हो, मुमकिन ही नहीं है। और ये तो जब हाजिर सर्विस थे फैज़ हमीद साहब तब की बात है। फिर उसके बाद केस भी चलता रहा हो, उसका कहा जाता है मालिक का MQM से ताल्लुक़ है, कहा गया उनके घर पे छापा मारा गया और सोना और नकदी लेकर चले गए। उन्होंने कहा जी मुझे वापस करें, वो भी नहीं वापस हुई। और फिर दो टेलीविज़न चैनल्स के लाइसेंस की बात की जाती है कि उसको फंड करो। फिर फैज़ हमीद की जो ऑडियो लीक हुई उसमें भी कुछ चैनल्स के लाइसेंस की बात हो रही है, उस वक्त के चेयरमैन पैमरा अबसार आलम से। तो ये मुमकिन नहीं है कि ये बातें बाजवा साहब के इल्म में ना हो। तो फिर बातें खुल सकती हैं और बाजवा साहब बात जा सकती है। तो उनका वापस आना ये एक बड़ी खबर है। हो सकता है कि वो अब रिएक्ट करना शुरू करें, वो भी जवाब देना शुरू करें। तो ये इस लिहाज से बड़ी अहम खबर है। और ज़राए से तो अब दो तरह की खबरें चल रही हैं। एक ये कि उनके और गिर्द भी घेरा तंग हो सकता है। अगर उनको यकीन होता कि मेरे साथ ये होगा और मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं बच नहीं सकता, तो यकीनन वो वापस ना आते, सवाल ही पैदा नहीं होता। उनका वापस आना ये है, इसका मतलब है वो कहेंगे अच्छा ये मेरे बारे में कहा जा रहा है कि जी मेरी भी गिरफ्तारी हो सकती है, तज्जियाकार ये कह रहे हैं, हामिद मीर कह रहे हैं, और बहुत से तज्जियाकार कह रहे हैं। दूसरी तरफ अगर बात की जाए कामरान शाहिद की, वो कहते हैं जी ज़राए से खबर है, नहीं उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। लेकिन जो भी है, बाजवा साहब का वापस आना इस वक्त में बड़ी अहमियत इख्तियार कर गया है। दूसरी खबर है, मियां नवाज शरीफ साहब अपनी बेटी के हमरा, मरीम नवाज साहिबा के हमरा मरी में हैं और अपनी वहाँ पर रिहाइश गाह में हैं। वैसे तो माशाल्लाह उनकी रिहाइश गाहें लाहौर में बहुत बड़ी बड़ी हैं, लेकिन वो चले जाते हैं वहाँ पर। वहाँ जो उन्होंने मुलाकात की है, और अक्सर देखा है नवाज शरीफ साहब मरी, उन्होंने शायद जब से वापस आए एक बहुत लंबा अरसा मरी में गुजारा है, और मरीम साहब वहाँ जाती रहती हैं, काफ़ी दिन वहाँ पर गुजारती हैं, और सरकारी काम में वो रुकावट नहीं डलने देती, इसलिए कि वो वहाँ पर कई दफ़ा काबीना के लोगों को बुला लेती हैं, दूसरे भी। तो अब आप कहेंगे ऐसे कैसे काम हो सकता है? बस हो जाता है, ब्यूरोक्रेसी है, वो चलाए, क्या फ़र्क पड़ता है, कोई इतनी ज़रूरत तो नहीं होती वज़ीर आला की। तो मरीम साहिबा और या नवाज शरीफ साहब ये समझते हैं कि वो मरी में मुसलसल भी गुजार लें, वो लाहौर ना भी आएँ, ना भी ऑफिस जाएँ, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और उनका चलाने का अंदाज़ इस तरह है हुकूमत। लेकिन जो अहम बात वहाँ पर हुई, उनकी जो मुसरफत रही, वो बरतानवी हाई कमिश्नर से उनकी मुलाकात है। अब बरतानवी हाई कमिश्नर से मुलाकात के बाद खबरें जो हैं वो तो हैं कि जी वो कहा गया है बरतानवी इदारे जो हैं वो नवाज शरीफ IT सिटी में सरमायाकारी करें, ये मरीम नवाज साहब ने कहा है। आप मुझे बताइए कि उनको इसलिए बुलाया गया होगा, इससे मुलाकात की होगी,
اور اگر اس طرح کی سرمایہ کاری ہوتی ہے تو آپ کو منسٹر ساتھ بٹھاتے ہیں, آپ کو پروپوزل دیتے ہیں, آپ کو بات کرتے ہیں, منہ اٹھا کے تو نہیں کسی کو آ جاتا جی آپ آئیں گے آپ یہاں کریں گے, نواز شریف صاحب کے نام پر ہم نے سرکاری ادارہ بنا دیا ہے, انٹرنیٹ تو ہمارے یہاں چل نہیں رہا, سب کچھ سلو ہو رہا ہے, فائر وال میں لگا دیے, سارے مسائل ہیں, یہاں سے سارے لوگ باہر جا رہے ہیں, ہزاروں کمپنیاں باہر دبئی میں رجسٹر ہو رہی ہیں, لیکن آپ آئیں گے کیا؟ تو یہ بات تو ایسے ہی ہے. پھر جی فلاں فلاں جگہ پر ہمیں تعاون کریں. اس کو سمجھنے کے لیے اب ہمیں تھوڑا سا میاں نواز شریف صاحب کے خاندان کو اور ان کے برطانیہ میں کاروبار کو بھی دیکھنا ہوگا. برطانیہ ہو, امریکہ ہو, کوئی بھی ملک ہو, جب اس کے اس طرح سے اثاثے بن جاتے ہیں, برطانیہ ظاہر ہے کہ چاہے گا پاکستان میں جو بھی حکومت ہو اس کے تعلقات ہوں یا اس کے کنٹرول میں ہو تو سبحان اللہ کیا ہی بات ہے, اور کیا چاہیے ان کو. تو اب پاکستان جیسا ملک افغانستان کے لیے, ایران کے لیے, چین, روس, حتیٰ کہ بھارت کے حوالے سے بھی آپ دیکھیے نا, تو ہر لحاظ سے اہم ملک ہے. تو وہاں پر ایسی گورنمنٹ اگر آ جاتی ہے یا بنائی جاتی ہے, بنوائی جاتی ہے, جو آپ ہی کی ہے, جو آپ کے نیشنل ہوں, وہاں کاروبار وہاں پر ہوں, رہتے وہاں پر ہوں, تو آنا جانا سب کچھ. میاں صاحب کے حوالے سے خبر چل چکی ہے کہ ڈپریشن کا شکار ہیں, اور اسی لیے کوئی اس طرح کا اعلان کرنا ہو کہ جی 14 روپے بجلی ہم چند دنوں کے لیے, 2 مہینوں کے لیے کم کر رہے ہیں صرف پنجاب کے لیے, تو بٹھا کر ان کو دکھا دیا جاتا ہے ذرا, اور اس کے بعد پھر وہی ڈپریشن ہے, لوگوں سے ملتے نہیں ہیں, کچھ نہیں, وہ باہر بھی جانا چاہتے ہیں. یہ بھی خبر ہے کہ ان کو باہر نہیں جانے دیا جا رہا, کہ وہ پھر باہر جا کر نظریاتی ہونے کی کوشش کریں گے. اب آپ یہ دیکھ بھی لیجئے کہ وہ کوئی اس طرح کا بیان بھی نہیں دے رہے باجوہ صاحب کی حمایت میں یا فیض حمید کی حمایت میں, کوئی نہیں. وہ تو پھر اینٹی اسٹیبلشمنٹ کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں, ان کا کوئی اعتبار نہیں. اب یہ کہ پھر صاحب بہادر جہاں کے ان کے اولاد شہری ہے, کیونکہ وہ خود کہتے ہیں ان کا کیا تعلق ہے پاکستان سے, تو وہاں کے شہری ہیں, وہاں کاروبار بھی ان کا ہے, اور مہنگے ترین وہاں کے گھر, فلیٹس وہ ان کے پاس ہیں. وہ الگ بات ہے کہ وہاں احتجاج ہوتا رہتا ہے. تو برطانوی حکومت سے ظاہر ہے, جس طرح سعودی عرب کی اس وقت خاندان سے, انہوں نے شاہی خاندان سے کہا تھا کہ مجھے بچاؤ, یہاں سے لے کر جاؤ, تو اب یہ باتیں بھی ہیں. اسی طرح برطانیہ سے بھی, برطانیہ بھی چاہے گا کہ یہ تو اپنے ہیں جی, اور جب ایک دفعہ آپ کسی لیے کام کرتے ہیں تو پھر وہ آپ کے لیے کام کرتا ہے. یو اسکریچ مائی بیک آئی اسکریچ یور. تو یہ تو دو طرفہ ٹریفک ہوتی ہے نا, کوئی ایسے تو نہیں کہ کوئی محبت میں, شریف خاندان کی محبت میں برطانیہ کچھ نہیں کرے گا. ان کو کیا ملے گا کہ پھر ہمارے بھی جو بھی مفادات ہوں گے ان کا بھی کوئی تحفظ کرے گا نا. تو اس لیے یہ چیزیں بھی ہیں. اور یہ تو خبر ہے کہ وہاں پر ان کی پارلیمنٹ میں جا کر تحریک انصاف کے رہنماؤں میں اور مہربانو قریشی صاحبہ ان میں ہیں, زلفی بخاری ہیں, انہوں نے جا کر وہاں پر گفتگو کی ہے پارلیمنٹیرین سے, اور انہوں نے ساتھ دیا کہ ہاں یہ تو پاکستان میں انسانی حقوق کی بڑی خلاف ورزی ہو رہی ہے, آپ کے لیے آواز اٹھانی چاہیے, اور ہم آپ کو بتاتے ہیں انٹرنیشنلی کس طرح اس کو اٹھایا جا سکتا ہے. وہ کس لیے کر رہے ہیں؟ کیونکہ وہ ووٹ کے لیے کر رہے ہیں. برطانیہ میں جو پاکستانی ہیں وہ سارے کے سارے ساتھ ہیں عمران خان کے, اور ان کا ایک اچھا خاصا ووٹ بینک ہے اپنا, اور جب ان کے لوگوں کو ووٹ چاہیے ہوتا ہے تو ان کو پتہ اس وقت جب مقابلہ ہو تو ایک ایک ووٹ بڑا قیمتی ہوتا ہے. تو لہٰذا وہاں بھی پریشر ہے ان کی گورنمنٹ پر بھی اس طرح سے کہ یہاں پر انسانی حقوق پامالی ہو رہی ہے, لیکن میاں صاحب نے اپنے خاندان کا, اپنے کاروبار کا پریشر ڈالنا ہے. تو یہ ملاقات اس تناظر میں ہمیں لگتی ہے. باقی تو ایک سٹیٹمنٹ ویسی آ جاتی ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب, وہ بھی بڑا دلچسپ ہے جی, کہ ایک دفعہ پھر ٹریبیونلز کا معاملہ جو ہے وہ لٹ گیا ہے. کل اس کی سماعت ہونی تھی, 4 جولائی سے سٹے پر چل رہا ہے. 8 ججز لگا دیے گئے تھے ہائی کورٹ کے, 8 ججز کے پنجاب میں جو وارداتیں ہوئی ہیں الیکشن میں, جن میں لگ بھگ 40 چونکہ سیٹیں پنجاب کی ہیں, 70 کو کے لگ بھگ تحریک انصاف نے چیلنج کی ہوئی ہیں, جن میں 40 پنجاب کی سیٹیں ہیں. تو اب وہ 40 میں سے آپ دیکھیے کہ 30-35 کا بھی آ جاتا ہے تو کہانی کتنی بدل جائے گی. جن تحریک انصاف کے حق میں اگر فیصلے آ جاتے ہیں تو یہ تو ساری گورنمنٹ ہی فارغ ہو جائے گی. تو قاضی فائزہ صاحب جو ہیں وہ تو سٹے دے چکے ہیں, 4 جولائی سے سٹے پر چل رہا ہے کہ نہیں, وہ ٹریبونلز ہی کام نہیں کر رہے. ویسے کہتے ہیں جی جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ, کہ انصاف ہونا چاہیے. وہ نون لیگ کی اگر درخواست آ گئی ہے تو فوری طور پر اس کو لگائیں, فوری طور پر اس پر نظر ثانی کی بھی کر دیں. لیکن یہاں معاملہ لٹک رہا ہے. اب کہہ رہے ہیں جی وہ جج صاحب اویلیبل نہیں ہے کہ تو اس وجہ سے, لیکن پہلے اتنے عرصے سٹے پہ, اب پتہ نہیں ہے ڈی لسٹ کر دیا گیا, اب کب اس کو سنا جائے گا, کہ ٹریبونل سن ہی نہیں رہے. الیکشن دھاندلی کی کارروائی, اس کے خلاف جو بھی مقدمات ہیں, سب کو پتہ ہے کس طرح دھاندلی ہوئی ہے.
مقدمات ہی نہیں چل رہے آگے، باقی تو بات الگ ہے، لیکن آخر کب تک؟ قاضی فیصل صاحب کے چند ہفتے باقی رہ گئے ہیں، اکتوبر میں انہوں نے ریٹائر ہو جانا ہے، اور لاکھ کوشش کے باوجود بھی 2 تا اکثریت نہیں مل پا رہی۔ منصور علی شاہ صاحب چیزیں دیکھ رہے ہیں، اب انہوں نے اپنا ویژن بھی بتا دیا ہے کہ وہ اس ریولوشن لانا چاہتے ہیں عدلیہ میں، جدید تقاضوں کے مطابق۔ یہ جو گلا سڑا نظام اب ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں چل رہا ہے صدیوں پرانا، جیسے کوئی اس میں جدت لانی ہے، انصاف کی کوئی فراہمی کے لیے کچھ کر کے جائیں وہ، تو اس طرف ان کا فوکس نظر آ رہا ہے۔ تو جب وہ آئیں گے تو پھر کچھ تیزی تو نظر آئے گی۔ اس طرح معاملات کو لٹکا کے تو نہیں رکھا جا سکتا کہ جی وہ 8 جج ہیں وہ نہیں لگیں گے، مشاورت کر لیں جی، الیکشن کمیشن کا کوئی کردار ہی نہیں ہے اس میں۔ لیکن الیکشن کمیشن اور یہ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس بیٹھے ہیں، مشاورت کریں اور پنچایت لگائیں، وہ سب وہ بھی سلسلہ چل رہا ہے۔ تو بہرحال یہ قاضی صاحب جو ہیں انہوں نے یہی راستہ نکالا ہے کہ نکلو یہاں سے، اس کو کرنا ہی نہ دو، یعنی مقدمہ ہی نہ آ سکیں، سٹے دے دیا بس، چلیں، فیصلہ ہی نہیں دے رہے، وہ ہونے نہیں دے رہے فیصلہ، ورنہ کسی طرف تو فیصلہ آئے کہ کیا وہ ٹریبونلز رہتے ہیں نہیں رہتے، وہ سٹے پہ رکھیں گے تو کیا کریں گے؟ منصور علی شاہ صاحب آئیں گے، وہ چیف جسٹس بنیں گے، پھر تو فیصلہ کہیں نہ کہیں آ ہی جائے گا۔ اور اس کے بعد ٹریبونلز نے کام شروع کر دیا، اور انہوں نے جو کہا کہ یہ 180 دن کے اندر قانون کہتا ہے کہ ٹریبونلز فیصلہ کریں، اور فیصلے ہو گئے، اور فارم 45 کے مطابق ہو گئے، جس کے امکانات نظر آ رہے ہیں، تو پھر تو کہانی ہو جائے گی ختم۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔